حضرت علی کو خدا کہنے والے پیدا ہوئے کہ نہیں؟ جب حضرت جعفر ابن ابی طالب کی زبان سے تو کیا کہا تھا؟ تنکا اٹھا کر خدا کی قسم جو ان آیات میں مسیح کا مقام بیان ہوا ہے مسیح اس سے تنکا بھر بھی زیادہ نہیں ہے. لیکن اگر محمد الرسول اللہ کو خدا کا بیٹا بنا دیا گیا ہوتا یا خدا بنا دیا گیا ہوتا تو کون آتا اس کی اصلاح کے لیے؟ جیسے قرآن مجید کا تحفظ ہے ایسے ہی محمد الرسول اللہ کا تحفظ ہے. وہ تحفظ ہوا کیسے ہے؟ جتنا قرآن مجید نے ایمفیسائز کیا حضور کی بشریت کو, قل انما قبروں کو وہ میلا گاہ بنا لیا. یہ ساری وہ ہیں, یہ تحفظات ہیں, یہ بچاؤ ہے, یہ امت کو متنبہ کیا جا رہا ہے کہ محبت اور عقیدت کا غلو جیسے پہلے ہوا. یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم, اے کتاب والو اپنے دین میں غلو سے کام نہ لو. یہ غلو محبت غلو عقیدت ہے جس کی بنا پر وہ خدا کے بیٹے بنا دیے گئے, اور اگر وہ ہوتا یہاں اللہ کا نہ معلوم اللہ کے برابر کس طریقے سے حضور کو بنا دیا جاتا. لیکن قرآن نے خود حضور نے اس کی پیش بندی کی, جس کا ظہور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ امت تا حال بحیثیت مجموعی محفوظ ہے. البتہ دیکھیے شاعروں کی باتیں اور ہوتی ہیں اور عوام کی اور وائزوں کی اور نعت گوؤں کی باتیں جو ہے وہ اور ہیں. میں جس چیز کی نفی کر رہا ہوں وہ علماء کی بات ہے. شاعروں کا تو قرآن مجید کے اندر خود ہی بھاڑا پھوڑ دیا اللہ نے, والشعراء یتبعهم الغاوون الم تر انهم فی کل وادی یہیمون انهم یقولون ما لا یفعلون. مبالغہ نہ کرے کا کوئی شائبہ نہیں. باقی جہاں ایک طرف قرآن میں وہ آیات ہیں کہ اللہ کے غیب کو کوئی نہیں جانتا, ٹھیک, وہاں یہ بھی ہے کہ لا یظہر غیبہ لا یظہر علی غیبہ الا من ارتضى بالرسول, وہ اپنے غیب پر قابو نہیں دیتا مگر اپنے رسول میں سے جس کو چاہے. یہ دونوں آیتیں قرآن کی ہے کہ نہیں؟ اسی لیے در حقیقت جو غیب کی نفی کرتے ہیں حضور سے وہ کہتے ہیں کہ از خود معلوم ہونے والی شے غیب ہے. اس سے اختلاف کریں کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ مانیں ان کی بات, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ضرور مانیں. شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ نے اسے سمجھایا ہے اس کائنات کی حقیقت کیا ہے ایک مثال سے. ان کے نظریے کو وعدت الشہود کہتے ہیں نا, وعدت الشہود وعدت الوجود. شاہ ولی اللہ دہلوی نے فیصلہ کیا ہے کہ دونوں میں باریک سا فرق ہے, کوئی فرق نہیں ہے, کے برابر نہ ہو جائے.